बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूँ कि आप सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह ताला की ज़ात का शुक्र है। और आप सब के लिए दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक आपको खुश रखे, हंसता मुस्कुराता शाद आबाद रखे। मैं ना अभी थोड़ी देर पहले वीडियो बनाने से पहले ना हंस रहा था। मैं कह रहा था, हंस नहीं, हंस रहा था। वो इसलिए कि मैं सोच रहा था कि मेरे जैसा भी ब्लॉगर कम ही मिलेगा। जहाँ पर जगह मिलते हैं, ब्लॉगर तो चलते रहते हैं, जहाँ पर मर्ज़ी है उनका ब्लॉग बन जाता है। लेकिन मैं तो ठहरा रिएक्शन वाला, और रिएक्शन वाला होकर जहाँ पर भी जगह मिलती है वहाँ पर बैठ जाता हूँ। अभी आप मेरे आगे पीछे ये दो गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, दो गाड़ियों के दरमियान मैं एक जगह पर ना छुप कर बैठ गया हूँ कि चलो मैं कम अज़ कम अपना काम तो कर लूँ, वीडियो बना लूँ। अच्छा, वैसे सुबह फजर के टाइम के हम उठे हुए हैं और काम पर आया हुआ हूँ। यहाँ पर अपने जो पैसेंजर लेने होते हैं जहाँ पर, वहाँ पर खड़ा हुआ था, टाइम स्पेंड किया है। और अभी एक कॉल आ गई है बुकिंग की कि जाना है मदीना शरीफ, वो बुकिंग भेजनी है, यहाँ से ड्राइवर लेकर चला जाएगा। मैं यहाँ पर रहूँगा। मेरी कई बहनें कह रही थी कि आप मदीना शरीफ जाएँ और वहाँ पर जाकर चाचू गुलाम मोहम्मद साहब को ढूंढें, वो कहाँ पर चले गए। तो मुझे भी जब मौका मिला तो मैं जाऊँगा ज़रूर इंशाअल्लाह ताला। वहाँ पर मदीना शरीफ की ज़ियारत भी करनी है और ऐसे ही रहना है, कभी मक्का कभी मदीना, कभी मक्का और कभी मदीना। तो ये काम अब चलता रहेगा। तो खैर, आप सब बहन भाइयों से भी गुजारिश यही है कि अगर आपका कोई प्यारा आ रहा हो मक्का में, या आपको कभी मौका मिले, तो मैंने कम्युनिटी पर अपना नंबर शेयर किया हुआ है, तो आप ज़रूर रब्ता कर सकते हैं। मुलाकात भी होगी इंशाअल्लाह ताला, और फिर आगे आपको भी खुद मैं जाकर ज़ियारतें करवा कर आऊँगा। अच्छा, अभी तो रिएक्शन पर बात कर लेते हैं। रिएक्शन आजकल जो है ना वो बहुत दिए जा रहे हैं इस बात पर कि कौसर ने जो अपना सबको चुप्पी लगवाई है, उसके बारे में कहा जा रहा है कि सितारा जो है वो गई थी, सितारा और साजिद, बल्कि दोनों मियाँ बीवी कल गए हुए थे कौसर के पास। सितारा का कल ब्लॉग क्यों नहीं आया, उसके पीछे की सूरत हाल बताई गई है। मैं ना पहले तो कल सितारा सिस्टर का ब्लॉग आया था जिसमें वो गए हुए थे किला द्रावड़ में। किला द्रावड़ जो है वो उधर उन्हीं के पास है, और गांव वाले सारे मिलकर गए हुए थे। वो तो मैंने ब्लॉग देखा जिसमें मामी को कितने पैसे दिए गए, तो मेरे जहन में ये था कि शायद सितारा सिस्टर का ब्लॉग आया होगा, लेकिन सितारा के आसमान पर आया, दूसरे चैनल पर नहीं आया। तो अब ये कहा जा रहा है कि क्योंकि अभी यहाँ पर तो सितारा के पास कंटेंट है, वो अपनी मामी को और मामी के फैमिली को, मामू की फैमिली को, सबको जलीलो ख्वार कर रही हैं, रसवा कर रही हैं। और उन्हें पता है कि यहाँ से जाएंगे तो फिर इस्लामाबाद में घर शिफ्टिंग का होगा कंटेंट, तो उसके बाद क्या होगा, क्या कौसर के बिना गुजारा हो पाएगा। देखें, पता क्या बात है, अगर सितारा कौसर का नाम ना भी ना ले तो उसका चैनल चल रहा है और उसका चलते रहना है। अब लोग जानना चाहते हैं, कई लोग जो है ना कमेंट्स तो करते हैं सितारा को कि हम कौसर का नाम नहीं सुनना चाहते, लेकिन उसके बावजूद उनके जहन में ये बात ज़रूर होती है कि पता तो चले कि कौसर के क्या किस तरह के मामलात हैं, कौसर क्या कर रही है, आएगी जाएगी। लोगों को क्यूरियोसिटी होती है, वो जानना चाहते होते हैं कि किस तरह के मामलात चल रहे हैं। और एक कंटेंट क्रिएटर जो होता है, फैमिली ब्लॉगर जो होता है, वो और क्या आप लोगों को दिखाएगा, वो यही चीज़ें तो आपको दिखाएगा कि मेरी फैमिली में क्या चल रहा है, किस तरह के मामलात चल रहे हैं, क्या होने वाला है, क्या हो रहा है। तो तभी तो उसके ब्लॉग इंटरेस्टिंग होंगे। अभी इस तरह गाँव आई है, गाँव में आकर उसने एक जो अपनी पूरी फैमिली के साथ खुशियाँ बांट रही है, वो भी उसने अपने दिमाग से सोचा होगा, सारे मामलात किए होंगे, पैसा खर्च कर रही है। तो ब्लॉगर जो हैं वो पैसा खर्च ना करें तो उन्हें कहाँ से मिले। अब ये कहा जा रहा है कि सितारा ने इतना ज़्यादा गांव वालों पर ख़र्च नहीं किया जितनी उनसे कमाई कर ली है। अरे भाई, अभी तो आप ये कहेंगे कि किला द्रावड़ गई है, वो वहाँ पर उसने जाकर वीडियो बनाई है, तो क्या किला द्रावड़ वाले कहें कि हमारे चैनल आपने दिखाकर पैसे कमाए हैं? जिधर आप जाए, मैं यहाँ पर बैठा हुआ हूँ और मैं अगर कोई चीज़ दिखाऊँ, सामने होटल दिखाऊँ और कहें कि ये जी इस चीज़ का कंटेंट बना लिया है इसने, तो इससे पैसे कमा रहा है। अब
وہاں پر اور بھی تو لوگ موجود ہیں نا, کاشف بھائی بھی موجود ہیں. یہ اللہ تعالیٰ کی دین ہوتی ہے, جس پر کرم نوازی ہو جائے, جس پر اللہ تعالیٰ جسے دینے لگ جائے تو یہی ہوتا ہے. تو خیر اب میں ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا جس میں بتایا جا رہا تھا کہ میرے پاس کنفرم رپورٹ ہے کہ کل ستارہ کا کیوں ولاگ نہیں آیا, کیونکہ وہ گئی ہوئی تھی کوثر کو ملنے کے لیے. ساجد اور ستارہ دونوں گئے ہوئے تھے کوثر کے گھر, کیونکہ اس کے ابو نے بڑا برا مانا ہے اور اس نے کہا ہے کہ آپ لوگ میری بیٹی کو ذلیل و خوار کر رہے ہیں. تو انہیں منانے کے لیے, انہیں کچھ ایڈوانس دینے کے لیے, کچھ پیسہ دینے کے لیے کئی لوگ کہہ رہے ہیں کہ کوثر کا باپ کتنے میں بکا ہے. تو یار مجھے تو یہ سمجھ میں نہیں آتی. کبھی یہ لوگ کہنا شروع کر دیتے ہیں کہ ان پر بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے, کبھی کہتے ہیں کہ وہ جو کوثر کا بھائی ہے اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, اسے دباؤ میں لیا جا رہا ہے, اس پر دباؤ ڈالا جاتا ہے. تو کبھی یہ کہتے ہیں کہ سارے لوگ ملے ہوئے ہیں. تو کم از کم ایک چیز پر بیان اپنا قائم رکھے. ابھی کہہ رہے ہیں کہ کوثر کے باپ نے پیسہ لیا ہے اور تب جا کر اس نے صلح نامہ ان کے ساتھ کیا ہے. تو لڑائی کس بات کی تھی؟ لڑائی ہی ان لوگوں کی کس بات پر تھی؟ لڑائی یہ تھی کہ صلح ویڈیو تو ان کے بیٹے نے بنائی تھی, الٹا ناراض یہ لوگ ہیں تو وہ صلح کس بات کی کرے گی. اور خیر باقی جو یہ کہا جا رہا ہے کہ ستارہ کا ولاگ اس لیے نہیں آیا کہ وہ وہاں پر گئی ہوئی تھی. دیکھیں اس کے پیچھے کوئی اور ریزن ہو سکتا ہے, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ستارہ نے کا ولاگ اس دن اس لیے نہیں آیا کہ وہ بنا نہیں پائی. ستارہ کا کنٹینٹ آلریڈی جو ہے نا وہ پہلے کا چل رہا ہوتا ہے. اب کل وہ قلعہ دراوڑ گئے ہیں, آدھا ان کا ولاگ ستارہ کے آسمان پر آ گیا. ستارہ کے آسمان سے مجھے یاد آیا, میں ان کا چینل جو ہے نا وہ دیکھ رہا تھا. ماشاءاللہ جتنے ویوز ان کے اس مین چینل پر آ رہے ہیں اتنے ہی زیادہ ویوز اس چینل پر آ رہے ہیں ستارہ کے آسمان پر. مطلب یہ ہے کہ ڈبل سے ٹرپل ہو گیا ہے. اور یہ لوگ جو ستارہ کا نام لے لے کر اچھل کود رہے تھے, پٹھی بازیاں مار رہے تھے کہ ستارہ کا چینل ختم ہی ہو گیا, سمجھ لو اب اس کے ویوز نہیں آتے, اس کا تو مطلب خوشیاں منا رہے تھے. تو اب اس چینل پر بھی 2-2 لاکھ ویوز آنے لگا ہے ستارہ کے آسمان پر. تو اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ پھر تو بڑی پریشانی والی بات ہوگی ہے نا. جو لوگ ستارہ کو گرانا چاہتے ہیں, ستارہ کا نقصان کرنا چاہتے ہیں, ان کے سامنے ستارہ کا جو دوسرا چینل ہے وہ اچھا خاصا چلنے لگ گیا ہے. تو پھر کیا ہاتھ میں بچا ہوگا؟ اللہ تعالیٰ ایسے ہی ترقی دیتا ہے جن کے دل اور نیت صاف ہو. وہ کیا کہتے ہیں نا, مدعی اگر لاکھ بھی برا چاہے تو کیا ہوتا ہے, وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے. تو ستارہ کے تو چینل چل رہے ہیں. اب مین چیز یہ ہے کہ ستارہ نے آدھا ولاگ اس چینل پر ڈال لیتی ہے, کیونکہ وہ ولاگ کافی پورے دن کا 2-3 ولاگ بن جاتے ہیں. آدھا ستارہ کے آسمان پر ڈالا, آدھا دوسرے چینل پر ڈالا. اب یہ ہے کہ ستارہ اگر اس نے جانا تھا, اگر مان بھی لی جائے بات, اگر اس نے کوثر کے پاس جانا تھا, کوثر لوگوں کو منانے کے لیے, اس کے باپ کو پیسے دینے کے لیے جانا تھا, تو وہ یہ بھی تو کر سکتی تھی. ستارہ کے آسمان پر چینل ویڈیو ڈالی ہے تو دوسرے چینل پر ڈال کر شیڈیول کر دیتی, اس کی آ جانی تھی تھوڑی دیر بعد. لیکن اس کے پیچھے کچھ اور وجوہات ہو رہے ہیں. اور یہ جو لوگ بتا رہے ہیں اندر سے وہیں پر ستارہ کے پاس کو بندہ ہے جو رپورٹیں باہر نکال رہا ہے, ان کو دے رہا ہے کہ ستارہ کوثر سے ملنے کے لیے گئی تھی. تو اب آپ اس سے ہی پوچھ سکتے ہیں جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ ان کے ہمیں رپورٹ ملی ہے, تو وہ بندہ کیا یہ نہیں بتا سکتا کہ کوثر کے ساتھ کس طرح کے معاملات ہوئے پڑے ہیں, کوثر ستارہ کے ساتھ رہنا چاہتی ہے, نہیں رہنا چاہتی, عاصم کے ساتھ کیا ہوا ہے, بلیک میلنگ کون کر رہا ہے, کس طرح کر رہا ہے. تو اگر یہ آپ کو نیوز مل سکتی ہے کہ ستارہ وہاں پر گئی ہوئی ہے اس کے باپ کو پیسے دینے کے لیے, تو پھر ساری معلومات پھر ہوگی آپ کو کہ کوثر کے ساتھ پہ ظلم ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے, یا وہ خود ان کا حصہ ہے. تو پوری انفارمیشن تو آپ کو وہ بندہ دے سکتا ہے جو آپ کا خبری ہے یہاں پر. تو کل ملا کر بات یہ ہے کہ یہ جو باتیں کی جا رہی ہیں نا, کوثر کا ولاگ ستارہ کا ولاگ اس وجہ سے نہیں آیا کہ وہ کوثر کے پاس گئی ہوگی. یہ ماننے کہ آئی ڈونٹ نو کہ ستارہ اور ساجد گئے ہیں یا نہیں, لیکن میرا دل اس لیے ماننے کا اس وجہ سے تیار نہیں ہو رہا
کہ جو یہ کہا جا رہا ہے کہ ستارہ کا ولاگ اس لیے نہیں آیا کہ وہ وہاں پر گئی ہوتی، کہ ستارہ نے اگر ولاگ ڈالنا ہوتا تو اتنی بڑی اس کے لیے پرابلم کوئی نہیں تھی۔ تو خیر یہ باتیں تو چلتی رہیں گی، اور آج ستارہ سسٹر کا ولاگ آ جائے گا، پتہ جائے گا کہ کیا ہو رہا ہے۔ 100 اور مسئلہ مسائل ہو سکتے ہیں، انٹرنیٹ کی پرابلم ہو سکتی ہے، ولاگ ریڈی نہیں ہو سکتا، بیمار ہو سکتا ہے بندہ، سردی کا موسم ہے، کوئی بچہ کوئی اور مسئلہ مسائل بن سکتا ہے، تو ساری چیزیں سامنے ہیں۔ بہرحال انشاءاللہ تعالی ستارہ سسٹر کا ولاگ آتا ہے تو انفارمیشن مل جاتی ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک، چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ السلام علیکم۔